أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا العالمين لتراب مقدمه الفداء اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله درود بھیج محمد وال محمد کی ذات اقتصاب پر اللهم صل على محمد وال محمد وجل الفرج خداوند تبارک تعالی سے دعا ہے کہ خداوند تبارک تعالی ہم سب کو اس مبارک مہینے کی فیوض و برکات سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو مقام تقویٰ پر فائز فرمائے ہم سب کے گھروں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے اور ان مبارک دنوں اور مبارک راتوں میں ہم سب کو قرآن اور اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے سفرہ سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے ایک دفعہ پھر محفل کی قبولیت کے لیے درود پڑھیے محمد و آل محمد کی ذات اقدسہ پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم دا ہیومن سٹوری میں جو لاسٹ ہم لوگ کو یہاں تک پہنچے تھے وہ بحث یہ تھی آپ کو یاد ہوگا کہ قابیل نے جب حابیل کو مار دیا تو حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل کو نکال دیا تھا اپنے سے ٹھیک ہے دور کر دیا تھا اور اس کے بعد حابیل کے جو حضرت آدم کے جو جانشین تھے وہ حابیل کے جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ایک اور فرزند عطا کیے جن کا نام ہبت اللہ تھا حضرت شیس یا ہبت اللہ وہ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اب وہ جانشین ہے ٹھیک ہے اب یہ جو قابیل ہے اس کو اپنے سے جب نکال دیا حضرت آدم نے اور اس نے اب جا کر وہ بلیک سٹی اپنا نیا شہر آباد کر لیا ہے اور سارے برے لوگ آہستہ آہستہ ادھر جانا شروع کر رہے ہیں ٹھیک ہے پہلے قابیل اپنی فیملی لے کر گیا اب آہستہ آہستہ جو نسل ہوگی وہ ساری بلیک سٹی میں ان کے اعمال بھی سیاہ ہوں گے ٹھیک ہے تو اب دیکھیے کہ یہ بات جو ہے یہ یہاں تک نہیں رکے گی بلکہ اس سے بھی بڑھ کر توجہ فرمائیے گا پہلے میں اس کو سارے کو شو کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے جو نوٹ کر رہے ہیں وہ نوٹ کر سکیں پہلی چیز جو ہے وہ قابیل اب لیڈر ہے کس کا بلیک سٹی کا دو شہر ہو گئے تھے ایک اچھوں کا شہر وائٹ سٹی ہے اور ایک بروں کا شہر وہ بلیک سٹی ہے اس کا لیڈر کون ہے قابیل ہے اب قابیل اپنے بھائی کو مارنے کے بعد بھی اس کو چین نہیں آیا ہے ٹھیک ہے نا ہوتا ہے انسان قاتل ہوتا ہے تو قاتل مارنے کے بعد کچھ ندامت ہوتی ہے نہیں اب جب اس طرف اچھوں کے شہر میں اچھوں کے شہر کا لیڈر کون ہے بولیے ہبت اللہ حضرت شیس ٹھیک ہے نا وہ ہے اب یہ جو قابیل ہے اپنے شہر سے آتا ہے اور آ کر حضرت ہبت اللہ کو حضرت شیس کو تھریٹ کرتا ہے ٹھیک ہے اب ایک بھائی کو مارنے کے بعد دوسرے بھائی کو تھریٹ کر رہا ہے کیا چیز دو چیزوں کی وجہ سے کہ اگر آپ نے اپنے فادرز کی لیگسی کو جاری رکھا اور اپنے آپ کو سمجھا کہ میں وسیع ہوں تو میں آپ کو بھی مار دوں گا ایک چیز اور دوسری چیز کہ اگر اپنے آپ فادر کی جو ٹیچنگز ہیں جو تعلیمات ہیں جو میسج ہے وہ اگر آگے تک پہنچایا گائیڈنس کا میسج جو ہے ٹیچنگز وہ اگر آگے تک پہنچائی تب بھی مار دوں گا آپ کو ٹھیک ہے یہ دو دھمکیاں تھیں ان دو کی وجہ سے کہ یہ اگر ہوا تو میں مار دوں گا تمہیں بھی بس ایک بھائی کو مارنے کے بعد وہ چین سے نہیں بیٹھا بلکہ ہبت اللہ کے ساتھ مل کے ان کو بھی اس نے تھریٹ کر دیا ہے اور جس نے ایک بھائی کو مار لیا ہو اس کے لیے آسان ہوتا ہے دوسرے کو بھی مارنا ٹھیک ہے ہبت اللہ نے حضرت شیس نے جب یہ چیز دیکھی تو انہوں نے ایسا نہیں کیا ہے کہ اس کے وہ دھمکی کا جواب دھمکی سے دیا جائے لڑائی شروع کر دی جائے انہوں نے مصلحت یہ نہیں دیکھی ٹھیک ہے انہوں نے جو ہمیں حدیثیں بھی بتاتی جو تاریخ بتاتی ہے انہوں نے یہی مناسب سمجھا کہ اب بہت سی چیزیں جو اوپن کہی جاتی تھیں اب اوپن نہ کہی جائیں سیکرٹلی کہا جائے کیوں اگر حضرت ہبت اللہ اسی ٹائم لڑائی کرتے تو ہو سکتا ہے کہ مومنین کو مار دیا جاتا یہ جو جانی دشمن تھا قابیل یہ سب کو مار دیتا اپنے دوسرے بھائی کو بھی
हिबतुल्ला को भी मार देता और दूसरे लोगों को भी मार देता। इसलिए हज़रत हिबतुल्ला ने, हज़रत शीस ने ये मुनासिब नहीं समझा कि यहाँ लड़ा जाए, यहाँ बैक फुट पर जाया जाए और इस मैसेज को, इस गाइडेंस को, इस सारे प्रोसेस को जो है सीक्रेट किया जाए, जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ पीछे हट जाया जाए। इस सीक्रेट मैसेज को पहुँचाने का नाम ही क्या है आपके मज़हब में? तकिया। ठीक है, ज़रूरी नहीं होता कि हर टाइम सामने से लड़ें, ठीक है, बाज़ औक़ात सामने से लड़ना होता है, बाज़ औक़ात पीछे चले जाके बैक फुट में जाके सीक्रेट अपना मैसेज पहुंचाना होता है। तो ये पॉलिसी तशय्यों की अपने पास से नहीं है, बल्कि ये पूरी एक स्ट्रेटजी है जो अंबिया अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ़ वक्तों में इस्तेमाल की। अब आपके जहन में एक सवाल जाएगा, वो सवाल जो है वो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि ये जो स्लाइड अब आने वाली है इसको ध्यान से सुनिए। ये जिसने पॉइंट समझ लिया बहुत सी अगली चीज़ें इस्लाम की समझ लेगा। सवाल ये है कि एक भाई काबील, मैंने पहले भी ये सवाल उठाया था कि काबील हाबील को हसद की वजह से फ़कत मार दे, नहीं, मैंने कहा था कि बात और गहरी है। तो उस टाइम कल तक हमें ये बात पता चली थी कि सारा झगड़ा क्या था, सारा झगड़ा ये था कि बाप के बाद पावर किसके पास आएगी, ठीक है, वसी कौन बनेगा, सारा झगड़ा ही यही था। मैंने ये आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था। अब इस बात को थोड़ा गहराई के साथ बताने लगा हूँ और आज तक जिसने इस स्लाइड को ख्वातीन और हज़रात ने समझ लिया वो इस्लाम का पूरा स्ट्रक्चर समझ लेगा। देखिए, आप लोगों ने अभी दुआ पढ़ी, मैंने एक एक करके जाऊँगा कि अल्लाह तबारक व तआला का एक पूरा प्रोजेक्ट है और शैतान का भी उसके बिल्कुल अपोजिट एक प्रोजेक्ट है। वो क्या है कि सिंगल वर्ल्ड गवर्नमेंट, कि इस पूरी दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला का निज़ाम होना चाहिए, जो खालिक है उसी का ही निज़ाम होना चाहिए। अभी आपने दुआ इफ्तिताह में पढ़ा है कि अल्लाहुम्मा इन्ना नरगबु इलैका फ़ी दौलतिन करीमा तुइज़ु बिहल इस्लामा वाहला व तुज़िल्लु बिहल निफ़ाक वाहला, कि हम लोग को सारे दुआ कर रहे हैं, हम रागिब हैं, हम लोग को तड़प रहे हैं, किसके लिए, कि वो एक आए, आखिरी वसी आए और वो आके एक ऐसी गवर्नमेंट क्रिएट करे कि जिसमें इस्लाम वालों की पावर हो, उनकी इज्जत हो और मुनाफिकों की, काफरों की क्या हो, इज्जत ना हो। ले यो गहरा वल दीन कुल्ले वलो करहल मुशरिकून, आयत भी है कि हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक ले यो गहरा वल दीन कुल्ले वलो करहल काफिरून या मुशरिकून, दोनों हैं, ठीक है। वो अब इसको ध्यान से समझिएगा, अल्लाह का प्रोजेक्ट क्या है? अल्लाह का प्रोजेक्ट यह है कि जो इंसान को भेजा है इस ज़मीन पर, तो गोल है उसका, एक हदफ है, अहदाफ में से एक बड़ा हदफ ये है कि सारी दुनिया पर एक हकूमत होनी चाहिए, इलाही हकूमत, ठीक है। अब इलाही हकूमत जो है इसको आपने ध्यान से सुनना है, इसी को हम लोग को दौलत करीमा कह रहे हैं, इसी को मुल्क मोहम्मद वाले मोहम्मद कहिए, कुछ भी कहिए, मुख्तलिफ नाम है लेकिन बात इलाही हकूमत कहिए, ठीक है, इस्लामिक गवर्नमेंट कहिए, ऐसी कि जो पूरी दुनिया पर हो, कुछ भी नाम दे लीजिए। अब ये जो मुल्क मोहम्मद वाले मोहम्मद है, इसको कौन लेके चलेगा? वो अल्लाह के नबी आदम से लेकर और जो भी नबी आएंगे, जो जो मैं नाम बोलूँगा या जो नहीं नाम लिए जाएंगे, उन सब का हदफ ये है कि पूरी ज़मीन पर अल्लाह का निज़ाम उन्होंने अप्लाई करना, लागू करना है, ठीक है। ये प्रॉफिट आए इसी लिए हैं और इनके बाद इनके जानशीन किस लिए आए हैं, सक्सेसर, वो भी इसी लिए आए हुए हैं, किस लिए? अब बात ध्यान से सुनिएगा, बात यह है कि ये लड़ाई, मैं आपको समझा रहा हूँ लड़ाई होती कहाँ से है। लड़ाई इस वजह से है, अभी भी आप सारी लड़ाइयाँ समझ जाएंगे, एक मिनट में समझ जाएंगे। वो लड़ाइयाँ आप कैसे समझेंगे? वो ये है कि डिबेट ये है कि अल्लाह तबारक ताला ने नबियों को बना के भेजा है, नबी, सवाल, नबी का काम क्या है? कि लेक्चर दे फकत, अखलाक के दर्स दे और ख़त्म, नमाज पढ़ाए और ख़त्म, उसके बाद अच्छी एडवाइस कर दे, नहीं, नबी का काम फ़कत ये नहीं है, ये भी करना है। इसके बाद सोसाइटी की जो पावर है वो उसके पास होनी चाहिए, नबी भी हो अल्लाह की तरफ से और गवर्नमेंट भी उसके हाथ में होनी चाहिए। अब अगर लोग साथ दे देंगे तो ये जो अल्टीमेट अल्लाह का प्रोजेक्ट है ये जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, सही। अगर लोग साथ नहीं देंगे कि जब तक नहीं दे रहे, हत्ता इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी इसी मकसद के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, जब नहीं साथ देंगे, एक इमाम आएगा, एक नबी आएगा, नबी के बाद उसका जानशीन आएगा, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह आएंगे, रसूलुल्लाह के बाद उनके आइम्मा आएंगे, सारे हमारे आइम्मा आएंगे, उसके बाद सारी कुर्बानियाँ देंगे, अगर लोग साथ दे दें तो ये प्रोजेक्ट कम्प्लीट है,
قیامت آ جائے گی, امام آ کے خلاص کام ختم. ٹھیک, لیکن اگر لوگ ساتھ نہیں دیں گے تو کیا ہوگا؟ ہوگا یہ کہ لیٹ ہو جائے گا, لیکن الٹیمیٹ اسی کو ہی ہونا ہے. یہ بات یاد رکھیے. میں اسی لیے کہتا ہوں خیر کے کام میں بھی یہی کہتا ہوں کہ خیر کے کام میں اگر کوئی شریک ہو جائے تو اچھا ہے, ورنہ خیر کا کام تو ہو جانا ہے. ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں کہ جو ہے کر لیں, نہیں کریں گے خود آپ پیچھے رہیں گے, کام نہیں پیچھے رہے گا. اس گورنمنٹ میں بھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں نے بنانی تھی اور نہیں بنا سکے لوگوں کا تعاون نہ ہونے کی وجہ سے, اور آئمہ نے بنانی تھی اور نہیں بنا سکے, امام عصر جل اللہ تعالیٰ فرج و شریف اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وہ آ کے اس ہدف کو تکمیل تک پہنچائیں گے. اگر لوگ ساتھ دے دیں ضرور ہو جائے گا, ٹھیک ہے, اور اس گول کو اچیو کر لیں گے. دوسری سائڈ پر شیطان بھی یہی چاہتا ہے, اس کو بھی ایسی جو ملک محمد و آل محمد کے اگینسٹ میں طاقت اور پاور ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہو. ٹھیک ہے, اس کے پاس کیا ہے؟ اللہ کے پاس تو اللہ کے نبی ہیں اور جانشین ہیں, ان کے پاس بھی شیطان کی پوری آرمی ہے, جنود ابلیس ہیں پورے, ٹھیک ہے, جنود جہل ہیں, پورے لشکر ہیں یہ بھی, اور ان کا کام جو ہے وہ فقط اس دنیا تک ہے. ان کا جتنا اس دنیا میں ٹولز کیا ہیں, فراڈ کے ذریعے سے, جھوٹ کے ذریعے سے, فیک نیوز کے ذریعے سے, فورس سے, کسی بھی طریقے سے کام ان کو کروانا ہے. ان کا الٹیمیٹ گول یہی ہے کہ اپنے ہدف کے لیے جس طریقے سے بھی کریں کریں. انبیاء نبی ایسا نہیں کرتے, فورس سے نہیں کرتے. میں نے اوپر یہاں دیکھی ٹولز میں لکھا ہے فریڈم آف چوائس. نبی اور امام کا کام یہ ہے کہ سمجھاتے ہیں. ان کے پاس سب سے بڑا ویپن کیا ہے؟ یہ, وہ آپ کو عقل مند بنائیں گے, لے یوسیر الحم دفاع نلقول, جو آپ کا پوٹینشیل ہے اس کو باہر لائیں گے کہ کچھ کرو. صحیح ہے, فقط کھا لینا, سو لینا, پیسے جمع کر لینا, یہ آپ کا ٹارگیٹ نہیں ہے زندگی کا, یہ سمجھاتے ہیں. پھر انسان خود اندر سے بیدار ہوتا ہے. نبیوں کا کام یہ ہے. اب یاد رکھیے کہ سارے نبی اور سارے جانشین اور وسیع یہی کام کریں گے. ہر نبی لڑتا نہیں ہے, لڑے گا تب کہ اگر پبلک ساتھ دے. پبلک ساتھ دے لڑے گا, ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے سوال یہ ذہن میں جائے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کیوں لڑے پھر, پبلک نے ساتھ نہیں دیا. ہاں, بعض جگہ تاریخ میں ایسی آ جاتی ہے کہ وہاں اگر نہ لڑا جائے تو سارا دین ختم ہوتا ہے, وہاں پر اتنی سیکریفائس دینی پڑتی ہے, وہ ایک علیحدہ بحث ہے. بس ابھی جو ہم نے بات کہی ہے کہ ابھی کیوں یہ ساری بحث کو چھیڑا, کہ قابیل نے حابیل کو مارنے کے بعد دوسرے بھائی کو بھی مارنے کے لیے تیار ہے. کیوں, وائے, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ اپنا پورا ایک شیطانی سسٹم ہے اور ساری پاور وہ اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے ہیں, وہ شیطانی سسٹم, ابلیسی سسٹم. ادھر سے اللہ کے جو نبی آئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ساری پاور کس کے ہاتھ میں ہونی چاہیے, اس دنیا میں بھی اور اگلی دنیا میں بھی, ساری پاور نبیوں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے. حکومت بھی نبیوں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے, دین بھی, دنیا بھی, ہر چیز بھی, لائف بھی اور آفٹر لائف بھی, سارا دین کو فالو کرنا, دین ہے یہی. ایک دفعہ درود پڑھی محمد والے محمد کی ذات نصہ پر, اللہم صلی اللہ محمد والے. چند منٹ لگ گئے ہیں لیکن آپ کو بات انشاءاللہ امید ہے کہ سمجھ میں آگئی ہوگی. اب دوبارہ ہم آتے ہیں اس مقصد اور ہدف کے لیے جو جانشین تھے حضرت ہبت اللہ, ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا تھا, یہ دھیان سے سننے کی بات ہے. وہ کیا کیا تھا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہبت اللہ کو 50 بکس صحیفے دیے تھے, ٹھیک ہے. کس لیے صحیفے یعنی بکس, ٹھیک ہے, وہ کس لیے دیے تھے؟ اس لیے دیے تھے کہ یہ جو گائیڈنس کا عمل ہے پبلک کو کنونس کرنے کا, یہ ہمیشہ کنٹینیو رہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے گائیڈنس آتی رہے, کچھ نہ کچھ میسج آتا رہے اور لوگوں تک پہنچتا رہے, ٹھیک ہے. اب جب ہبت اللہ ہیں, ان کے جو حضرت شیس ہیں, ان کی شادی کس سے ہوئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے بھی حوریہ بھیجی جنت سے, جس کا نام تھا نزلہ, اور یہ بعد میں بہت سے نبیوں کی ماں بنی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی حضرت ہبت اللہ کو, حضرت نزلہ کے خاتون تھیں, انہی سے ایک بیٹا اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کیا جس کا نام تھا ریسان, ٹھیک ہے. ریسان کس کے بیٹے ہیں؟ شیس کے. پہلے نبی کا نام حضرت آدم, دوسرے نبی کا نام بولیے, حضرت شیس یا ہبت اللہ. تیسرے جو اب آئندہ نبی ہونے والے ہیں وہ کون ہیں؟ ریسان. نہیں اس نام سنا, میں نے کہا تھا بہت سی چیزیں نہیں سنی ہوگی, سنا تھا کسی نے نام یہ ریسان کا, یہ نبی ہونے والے. اب دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. اگلی چیز, یہ جو حضرت ہبت اللہ تھے, ابھی ان کے آخری ایام جب چلیں گے, اس سے پہلے آپ لوگوں نے یہ بات سننی ہے. ہوتا کیا تھا, ان جیسے ہمارے یہاں سارے رسم ہیں, مناسک ہیں, ایک یہ تھا کہ ہر سال عید آتی تھی, عید
عید ان کی کیا ہوتی تھی، جس طرح ہماری عید الفطر ہے عید، ان کی عید یہ ہوتی تھی کہ وہ جو سال گزر جاتا تھا، سال کے آنے کے بعد جو عید ہوتی تھی اس میں کیا کرتے تھے، اس میں جو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ تابوت بنوایا تھا اور اس میں ساری امانتیں حضرت شیس اور ہبت اللہ کے سپرد کی تھیں، ان سے کہا تھا کہ ہر سال اس کو کھولیں، تابوت کو اوپن کریں اور اس میں جو بھی بکس ہیں اس کو کھول کے پڑھ کے سنائیں اور ساری قوم کو میسج دیں. کیا میسج دینا ہے؟ ایک تو یہ میسج دینا ہے کہ جو قابیل ہے اور اس کا شہر ہے اس میں آپ لوگوں نے کوئی تعلق نہیں رکھنا، ان سے ان میں شادی نہیں کرنی، ان میں نہیں جانا، ان سے دور رہنا ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے. اور بھی جو میسیجز تھے وہ اس کے ذریعے سے ہر سال میں یہ تجدید عہد کرتے تھے، اس کو اس پروگرام کو عید کہتے تھے، ٹھیک ہے. اب حضرت ہبت اللہ جو ہیں وہ حضرت شیز یا حضرت ہبت اللہ وہ اپنی عمر کے گزارنے کے بعد جو ہے اب اللہ تبارک تعالیٰ نے خبر دی کہ آپ کے بھی مرنے کا وقت آ گیا ہے، اب یہ جو ساری امانتیں ہیں اس کو ہینڈ اوور کریں کس کو؟ ریسان بن نزلہ، جو اپنے بیٹے ہیں ریسان کو، اب آپ کے جو جانشین ہیں یہ ہیں، اب یہ نبی ہیں، تھرڈ نبی. ان کا نام انوش بھی تھا، یہ بھی ایک نام ہے ان کا، یہ تھرڈ پرافٹ تھے. کون؟ ریسان، ٹھیک ہے. اب جو ہے وہ یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ ایک اور چیز جو آپ کے لیے تعجب کا باعث بنے گی وہ یہ ہے کہ حضرت ہبت اللہ نے، حضرت شیس نے اپنے بیٹے ریسان کو یہ بھی بتایا تھا اور ساری بات سمجھائی تھی اور وہ دیکھ بھی رہے تھے کہ جو ان کے بھائی قابیل نے انہیں تھریٹ کیا تھا کہ میں مار دوں گا، یہ کروں گا، تو انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ آپ آئندہ نبی آپ ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آپ کا چاچا جو ہے کتنا خطرناک آدمی ہے، ٹھیک ہے نا، بتاتے ہیں نہیں، ایسا ہو تو بتانا چاہیے کہ یہ بہت خطرناک ہے. سارے چاچے خطرناک نہیں ہوتے، بہت اچھے بھی ہوتے، لیکن یہ جو تھا بہت خطرناک ہے، اور اگر آپ آئندہ دیکھیں کہ آپ لوگوں پر بہت زیادہ ہو سکتا ہے یہ شیطنت کریں، پریشر بہت زیادہ ڈالیں، تو ہو سکتا ہے آپ سب کو اپنی قوم کو تیار کرنا پڑے کہ آئندہ سختیاں آئیں گی. اگر سختیاں آئیں گی، اگر سختیاں بہت زیادہ ہو جائیں قوم پر، تو یاد رکھے کہ ایک سیویئر آئے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ سیویئر نجات دینے والا بھیجے گا، ٹھیک ہے، اور اس کا کام ہوگا نجات دینا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد نجات دینے کے بعد آپ کو ایک اور نئی ڈائریکشن کی طرف لے جائے گا. بس سیویئر کا کیا مطلب ہے؟ نجات دینے والا، نجات دہندہ. بس ہم اگر سیویئر کے انتظار میں ہیں، تو ہبت اللہ نے بھی اپنے بیٹے کو کہا تھا ریسان کو کہ ہو سکتا ہے اپنی قوم کو تیار کرنا کہ اگر مشکلیں بہت زیادہ آ جائیں اور آپ پر بہت زیادہ پرابلمز آ جائیں، تو یاد رکھنا اللہ تبارک و تعالیٰ ان مشکلوں سے نجات دینے کے لیے ایک سیویئر بھیجے گا اپنی قوم کو تیار کرنا، یہ بات یاد رکھنا. اگلی چیز حضرت ہبت اللہ کی اور بھی بہت سی انسٹرکشنز تھیں جس میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا. سب سے بڑی انسٹرکشن یہی ہے کہ آپ تیار کریں اور یہ دیکھیں کہ جب بہت زیادہ مشکل وقت آئے اور جب یہ سیویئر آئے گا، تو مشکلیں جو ہیں وہ آسانیوں میں بدل جائیں گی، یہ سب کام ہونے والا ہوگا آئندہ، اپنی قوم کو یہ باتیں سمجھانا. اب یہ جو سلسلہ ہے یہ آپ کو ذہن میں رہنا چاہیے کہ اس کے بعد حضرت ہبت اللہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، ہدایت کا سسٹم بھی رہتا ہے اور اس کے مقابلے میں بالکل شیطانی سسٹم بھی باقی رہتا ہے. اب جنریشنز تبدیل ہو رہی ہیں، قابیل جو ہے وہ بھی فنار ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، قابیل بھی چلا جاتا ہے. قابیل کے بعد اس کا بیٹا تحمورس یہ آ جاتا ہے، اور اس طرف سے ہبت اللہ کے بیٹے جو ہیں نبی، ان کے بیٹے ریسان بن نزلہ یہ ہوتے ہیں. پھر کچھ عرصے کے بعد یرد بن محلائل یہ آ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سیکوینس چل رہا ہے، نئی نسلیں آتی جا رہی ہیں، ٹھیک ہے. اب ان میں ہر ہر میں چیزیں میں بہت زیادہ ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے. آپ کے ذہن میں یہ رہے کہ ایک کچھ نسلیں چلی گئی ہیں، اب کچھ اور نسلیں، نئی نیو جنریشنس میں کچھ لوگ نئے آ گئے، نبی بھی آتے جا رہے ہیں اور اس طرف سے شیاطین بھی آتے جا رہے ہیں، یہ بھی ان کا سلسلہ جاری ہے. اب آپ کو یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ ایک وائٹ سٹی تھا اور ایک بلیک سٹی تھا، ٹھیک ہے نا، وہ تو نہیں بھولے آپ لوگ، اچھوں کا شہر اور بروں کا شہر، ٹھیک ہے. ہوا یہ کہ کچھ عرصے بعد یہ دونوں شہر جو ہے وہ ایک شہر ہو گئے، مکس ہونا شروع ہو گئے. اور مکس کیسے ہوئے؟ جس اتنے نبیوں کی تاکید تھی، حضرت آدم کی تاکید تھی،
حضرت ہبت اللہ کی تاکید تھی اگلی ساری نسلوں کو تھی کہ آپ لوگوں نے شہر میں نہیں جانا, اس طرف نہیں جانا, ان لوگوں کے ساتھ شادیاں نہیں کرنی, ان کے ساتھ ریلیشن نہیں رکھنا. اب مکسنگ شروع ہو گئی ہے. مکسنگ کیسے ہوئی ہے؟ وہ کام کس کا ہے؟ وہ ابلیس کا کام ہے. دیکھیے گا اب کیا ہوگا. ابلیس نے ایسا کیا. ابلیس کے پاس تو بہت سے ٹرکس ہیں نا, ابلیس کے پاس بہت سے ٹرکس ہیں. پہلا ٹرک کیا ہے اس کے پاس؟ اس نے, یہ میں سلائڈ وہ تو نہیں کرتی, پہلے ایک دفعہ درود پڑی محمد والے محمد کی سوات ایک تصور اللہ صلی اللہ علی محمد وجل فرج. ابلیس نے کیا کیا ہے؟ ابلیس نے اسی بلیک سٹی میں سے دو لوگوں کو سلیکٹ کیا ہے, ٹھیک ہے, ان کا نام بھی لکھے ہوئے ہیں, یوبل اور توبلیک. ان کو ابلیس نے ڈائریکٹ سکھایا ہے. جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اینجل کو بھیجتا ہے نا, فرشتے کو, حضرت جبرائیل کو بھیجا تھا کہ جا کے سکھاؤ آدم کو یہ یہ چیز سکھاؤ, اسی طرح شیطان بھی ڈائریکٹ سکھاتا ہے اپنے جو اس کے آرمی والے ہیں ان کو. مثلا یوبل اور تبلیغ کو میوزک سکھایا, ڈانس سکھایا, سنگنگ, یہ ساری چیزیں سکھائیں کہ یہ تم بلیک سٹی والے جو ہے یہ جو ہے سیکھو, اور اب جو ہے اپنے درمیان اسے بجانا شروع کرو, ڈانس کرو, اور ساری چیزیں یہ شروع کر دو. اس کے بارے میں یہ ہسٹری بھی بتاتی ہے, روایات بھی یہ بتاتی ہیں کہ یہ شہر جو ہے بلیک سٹی گناہوں سے بھرا ہوا تھا. یہاں کے جو بزرگ ہیں وہ جوانوں سے بھی زیادہ فاسق اور فاجر تھے, عورتیں, مرد, بچے سب فاسق اور فاجر تھے. اب یہ جو ابلیس نے کام کیا اس نے, یہاں تک نہیں, اب دیکھیے گا ہم کیا پڑھ رہے ہیں, کیا ڈسکس کر رہے ہیں کہ دونوں شہر کیسے مکس ہوئے ہیں. یہ بات بتانے جا رہا ہوں کہ مکسنگ کیسے ہوئی تھی, سٹوری اچھے شہر اور برے شہر کے مکس کیسے ہوئے. وہ سٹوری یہ تھی کہ ابلیس نے جب انہیں سکھایا میوزک بجانا, کہا ہے پھر اونچا اونچا بجاؤ. جب بلیک سٹی میں اونچا اونچا انہوں نے میوزک بجایا ہے, سنگنگ کی ہے, ڈانسنگ کی ہے, تو اس کی آوازیں جو ہے وہ کہاں تک پہنچی ہیں؟ اچھوں کے شہر تک, وائٹ سٹی تک. اور اس میں کچھ لوگوں نے سنا جب میوزک کی آوازیں اور سب, تو انہوں نے کہا دیکھ کے آتے ہیں کیا ہو رہا ہے, یہ کون سی آوازیں ہیں. تو اس ٹائم کے جو نبی تھے انہوں نے روکا کہ نہیں, تم لوگوں نے عہد اور پیمان, تم ہر سال عہد کرتے ہو, وعدہ کرتے ہو کہ ادھر نہیں جانا, ان سے تعلق نہیں رکھنا. انہوں نے کہا ہم تو بس چیک کرنے کے لیے جا رہے ہیں, کون سا ہم ان کے ساتھ رہ پڑیں گے. اللہ کے نبی نے کہا نہیں, نہ جاؤ. انہوں نے کہا جی ہم چیک کر کے واپس آتے ہیں. جب گئے تو ان کو تو مزہ آنا شروع ہو گیا, یہ ڈانس دیکھا انہوں نے, سنگنگ دیکھی, کلب دیکھے, سب کچھ دیکھا, ان کو زبردست مزہ آیا. یہ مزہ لے کر اپنے شہر میں آ گئے اور اب لوگوں کو بتانا شروع کر دیا. اب آہستہ آہستہ پہلے جو دو تین لوگ گئے تھے, اب ساری ملت آہستہ آہستہ کلبوں میں جانا شروع ہو گئی, ڈانس کرنا شروع کر دیا. اب یہ سارے شہر آہستہ آہستہ, اللہ کے نبی نے بہت کنٹرول کرنے کی کوشش کی, لیکن قوم کہاں بات مانتی ہے, ٹھیک ہے. قوم کو جب مزہ آنا شروع ہو جائے پھر اس ٹائم ساری گیم ہاتھ سے نکل جاتی ہے. تو یہ کام ہونا شروع ہو گیا. جب یہ کام ہونا شروع ہو گیا تو پھر آگے کیا ہوا؟ آگے مومنین جو تھے, مومنین کے لیے بہت بڑا پرابلم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے یہ جو سلسلہ ہدایت ہے اس کو جاری رکھنا ہوتا ہے. تو مومنوں کے لیے کیا ہوا؟ مومن ایسا تو نہیں ہو سکتا دیکھتے رہیں اور کچھ نہ کریں. تو مومنوں کے کو اللہ کے نبی نے آہستہ آہستہ گائیڈ کرنا شروع کیا کہ یہ جو پالیسی ہے اب ساری پاور جو ہے وہ بروں کے ہاتھ میں چلی گئی ہے. قابیل کے بعد جو اس کے بیٹے تھے اور ان کی نسلیں تھیں ان کے ہاتھ میں, اب ہم اگر کچھ بھی کریں گے تو یہ تو ہمیں فوراً ختم کر دیں گے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ وہ سیکرٹ اور مخفی طور پر جسے تقیہ کہا گیا ہے اپنا ایمان بچا کے رکھیں, اور پھر ایک وقت آئے گا جب آپ پر مشکلات آئیں گی, اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نجات دہندہ بھیجے گا, سیویئر بھیجے گا, اور آہستہ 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 مومنین کی قدرت ہوتی جائے گی. یہ ساری چیز ہوئی. اور یہ بھی بتایا گیا آخر میں, کیا بتایا گیا کہ کچھ عرصے کے بعد جو سیویئر ہے, سیویئر سے پہلے ایک ہرمس الحرامسا یا حرامسا جو حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام ہیں وہ آئیں گے. وہ آ کے جو قوم میں یہ جو قوم مکس ہو گئی ہے بروں برے اچھوں کے ساتھ ہو گئے, اس کو اگلے فیز میں داخل کرے گی, اگلے فیز میں داخل کرے گی. اس نبی, ہر نبی کا کام یہ ہوتا ہے کہ پہلے والے فیز سے اگلے فیز میں لے کر جائے. تو یہ سارا کام ہوگا. خدا تبارک و تعالیٰ سے دعا کہ خدا تبارک و تعالیٰ ہم سب کو انبیاء کی تحریک کا حصہ بننے کی توفیق عطا فرمائے.
اور خدا تبارک و تعالی ہم سب کو دین مبین اسلام اور مذہب حق تشیع کو دقیق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اور ائمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کا ہم سب کو قدردان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔